مصروف زندگی بڑی نعمت اور خالی بیٹھے رہنا کہ نہ دین کا کام ہو نہ جائز دنیا، یہ اپنی زندگی اور عمر کو ضائع کرنا ہے۔ جو شخص جائز کاموں میں مصروف رہتا ہے اس کی دینی حالت بھی ظاہراً باطن اچھی ہوتی ہے، اور ایسا کرنا اس کی صحت کے لیے بھی مفید ہوتا ہے۔ جبکہ جو شخص نہ دین کا کام کرے نہ دنیا کا کوئی جائز کام، بیٹھا خلا کو گھورتا رہے یا چار پائی پر تا رہے اور چھت کو دیکھتا رہے، تو اس کے زندگی معذوروں اور قریب المر لوگوں کی سی ہوگی۔ صحت مند آدمی کو ہمیشہ چست رہنا چاہیے، وہ آخرت کے لیے کوئی کام کرے۔ Someone over us, someone is smart, so someone is security.